अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। विजन पॉइंट के नाज़रीन को मालूम है कि हमने ये कई दफ़ा ये बात की कि इस्तांबुल मुज़ाकरात की नाकामी की एक वजह ये भी है कि जो तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान है वो मज़ीद कार्रवाइयों के लिए या मज़ीद TTP के ज़रिए कार्रवाइयों के लिए कुछ वक्त हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। और वही बात हुई कि हमने देखा कि गुज़श्ता 2-3 दिन में ऐसे वाक़यात हुए जिनमें वाना कैडेट कॉलेज पर हमला है और उसके अलावा इस्लामाबाद की G11 कचहरी में दहशत गर्दों का खुदकश हमला है। इन सब वाक़यात को देखा जाए तो दूसरी तरफ एक तरफ जो अफ़वाज पाकिस्तान है, सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, वो दहशत गर्दी के ख़ात्मे के लिए एक मुसम्मम इरादे के साथ जो है वो ऑपरेशन में मसरूफ़ है। और दूसरी जानब वो सूबाई हुकूमत है जिसको बजाय इसके चाहिए तो ये था कि वो पाक फ़ौज का और वफाकी हुकूमत का बाजू बनती और दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में उसका पूरी तरह शाना बशाना साथ देती, लेकिन वो मुख्तलिफ़ हीलों बहानों से इस ऑपरेशन को जो है उसकी तवज्जो का रुख किसी और तरफ मोड़ने की कोशिश में है। एक अमन जरगे का क़याम हुआ, बहुत अच्छी बात है, जरगे होने चाहिए और मशावरत भी होने चाहिए, लेकिन इस अमन जरगे में और दहशत गर्दी के वाक़यात को देखा जाए और फिर साथ सूबाई हुकूमत का रवैया देखा जाए तो उसमें बहुत सारे तज़ादात हमें सामने नज़र आते हैं जिनको हम पूरी तरह से एनालाइज कर सकते हैं और वो महसूस होते हैं। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि अमन जरगा का इनेकाद बहुत अच्छी बात है, मशावरती अमल होना चाहिए, लेकिन देखना ये है कि इस जरगे से क्या हासिल होया, क्या हासिल हुआ है, क्या खोया है, क्या पाया है। मुझे तो कभी कभी लगता है कि वो मुहावरा जो है वो सादिक आता है इस मौके पर कि वो जब रूम जल रहा था तो जो नेरो था, जो हुक्मरान था, वो बड़ी चैन और अमन की बंसरी बजा रहा था और वो इंजॉय कर रहा था। यही सूरत हाल इस तरह की है। देखना ये है कि ये जो अमन जरगा है किस वक्त हुआ, इसकी टाइमिंग क्या है। एक तरफ वाना में कैडेट कॉलेज पर हमला हुआ और APS जैसा वाक़या दोहराने की कोशिश की गई, सिक्योरिटी फोर्सेज ने न्यूट्रलाइज़ किया और 500 से ज़्यादा जो तलबा थे वो भी महफूज हुए और दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन जो है वो भी कामयाब हुआ। इसके बारे में भी मालूम हुआ कि ये दहशत गर्द जो थे मुकम्मल तौर पर अफ़गानिस्तान में जो अनासर हैं उनके साथ राब्ते में थे। इस तरह G11 की जो कचहरी में वाक़या हुआ उसके बारे में भी अब सारी चीज़ें सामने आ गई कि वो अफ़गानिस्तान का शहरी था, अफ़गानिस्तान से मुख्तलिफ़ अनासर में राब्ते में था। जो कैडेट कॉलेज वाना का वाक़या हुआ है उसके बारे में भी ये इतलात मिली है कि वो वली महसूद जो है वो उसका मास्टर माइंड था। जहाद नामी एक दहशत गर्दी ने उसको जो है वो ऑर्गेनाइज़ किया, उनको जो हथियार फराहम किए गए वो भी अमेरिकन हथियार थे। लेकिन एन मौके पर जब दहशत गर्द अपना खेल खेल रहे थे तो उधर जो था वो एक जरगा हुआ। बहुत अच्छी बात है, बार बार मैं कह रहा हूँ, लेकिन देखना ये है कि इस जरगे में कौन से अनासर शरीक थे और इन अनासर का वाक़ई पाकिस्तान और उसके नज़रिए से क्या ताल्लुक़ है। उस जरगे में जो अनासर शरीक थे उसमें एक बड़ा अजीब व गरीब अंसर शामिल था। बहुत से लोग थे, बड़े अच्छे लोग भी थे, बेवतन लोग भी थे, लेकिन इस जरगे में शरीक जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट थी उसके बारे में अगर सवाल किया जाए जनाब मेज़बान से कि उस जो PTM है उसका पाकिस्तान के मतलब क्या नज़रियात है। क्या वो डिविडेंड लाइन को तस्लीम करते हैं जो कि इंटरनेशनल बॉर्डर है? क्या उनको मगरबी सरहद से जो पार पश्तून कौम परस्त है क्या उनसे राब्ते हैं या नहीं है? इसका जवाब उनको देना है। क्या कभी उन्होंने जो अफ़गानिस्तान के जो मुख्तलिफ़ अनासर हैं जो कहते हैं कि अफ़गानिस्तान की सरहद जो है वो तोरखम तक नहीं है, बल्कि वो कहते हैं कि उनकी सरहद जो है अटक, जो कि पंजाब का एक शहर है, वहाँ तक है, तो क्या कभी उन्होंने इस तरह के दावे करने वालों की कभी मज़म्मत की है? इसका जवाब भी मेज़बानों को देना चाहिए। ये जो जरगा है उसके अगर हम उसकी फंडिंग देखें, उसका अलामिया देखें तो ये भी बड़ा अजीब-ओ-गरीब है। ये अमन जरगे ने मुतालबा किया है कि पाक अफ़गान सरहद पर जो वाक़या तमाम तजारती रास्ते हैं उनको खोल दिया जाए। बड़ी अजीब बात है कि जो जरगा है वो मुतालबा करता है कि तमाम तजारती रास्ते खोल दिए जाएँ और जो TTA है यानी तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान है वो कह रही है कि पाकिस्तान के साथ तजारत बंद कर दी जाए। उनके वज़रा जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वो कहते हैं कि हम पाकिस्तान से तजारत बंद करके अब भारत के साथ तजारत करेंगे, दवाइयाँ वहाँ से ख़रीदेंगे और ख़ुराक वहाँ से ख़रीदेंगे और दीगर ज़रूरियात वहाँ से ख़रीदें। तो बिल्कुल उनको खुली बात है, वो आज़ाद है, वो तजारत करें उनके साथ। लेकिन ये जो हमारे पाकिस्तान में बैठा हुआ जरगा है फिर ये तो कह रहा है कि उनके साथ सरहद खोल दी जाए। तो क्या सरहद जो है इसलिए खोल दी जाए कि जो है स्मगलिंग आम हो जाए, कि इसलिए जो है सरहद खोल दी जाए कि दहशत गर्द जो हैं वो तश्कीलें बनाएँ और तश्कीलें बनाकर दंदनाते हुए आएँ और आकर पश्तूनों को कत्ल करें, पश्तूनों को शहीद करें, मसाजिद पर हमला करें, स्कूलों पर हमला करें और जाके दहशत गर्दी का बाजार गर्म करें। एक और बड़ा अजीब मुतालबा किया कि मदनियात निकालने पर पाबंदी लगा दी जाए
تو کیا جو مدنیات جو ہیں ان کو دفن کر دیا جائے، ان کو نکال کر صوبے کے عوام کے لیے اور پاکستان کے لیے اور پاکستان کے مفاد کے لیے استعمال نہ کیے جائے؟ اگر مدنیات پر نکالنے پر پابندی لگانی ہے تو پھر وہ جو 4,000 سے زائد پرمٹ جو تھے وہ جو گزشتہ چند سالوں میں پاکستان تحریک انصاف نے جاری کی ہے، ظاہر ہے پچھلے 13 سال سے جو حکومت ہے وہ تو خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی ہے، تو جتنے لائسنس جاری کیے تھے مدنیات نکالنے کے وہ بھی پھر پی ٹی آئی نے دیے ہوں گے، تو پھر کیا ان کو بھی کینسل کر دیا جائے؟ پھر ذرا فہرست سامنے لے کے آئیں کہ وہ 4,000 افراد کون ہیں، جن کو وہ کمپنیاں کون ہیں جن کو یہ جو تھے وہ لائسنس جاری کیے گئے، پتہ تو چلے نا کہ وہ کون سے ایسے لوگ ہیں جن کو لوکریٹو قسم کی جو مدنیات ہیں ان کے نکالنے کا جو ہے لائسنس جاری کیا گیا۔ اسی طرح یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ افغان پالیسی جو ہے وہ صوبائی حکومت کی مشاورے سے بنائی جائے۔ بڑا عجیب مطالبہ ہے کہ آئین پاکستان جو ہے اس میں خارجہ پالیسی وفاقی سبجیکٹ ہے یا صوبائی سبجیکٹ ہے، کہ آج تک کسی اور صوبے کی حکومت نے مطالبہ کیا ہے کہ باقی ہمسایہ ملک بلوچستان جو ہے وہ کہے ایران سے پالیسی بنانی ہے، بلوچستان سے پوچھ لیا جائے، پنجاب کی حکومت کہے جی کہ جو پنجاب ایسٹ پنجاب ہے اس کے بارے میں اگر کوئی فیصلہ کرنا ہے تو پنجاب حکومت سے مشاورت کیا جائے، تو اس طرح کا کیا پاکستان کے آئین میں گنجائش ہے کہ خارجہ پالیسی صوبے بنائے، یا اس جو ہے مطالبے کا کوئی جواز بنتا ہے؟ یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ امن جرگہ کے انعقاد سے ایک روز قبل وانا میں کیڈٹ کالج پر حملہ ہوا اور ایک اور سانحہ برپا کرنے کی کوشش کی گئی اپنے طرز کا، لیکن وہ جو ادارے تھے انہوں نے پروفیشنلزم کا مظاہرہ کیا اور دہشت گردوں کو جہنم حاصل کر دیا۔ لیکن وہ جو دہشت گرد تھے، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ تو افغانستان میں اپنے ہینڈلر سے رابطے میں تھے اور مسلسل وہ کمیونیکیشن ان کی جاری تھی۔ جب وانا کا واقعہ کیڈٹ کالج کا حملہ ہو رہا تھا تو وزیر اعلیٰ صاحب جو تھے اور ان کی کابینہ کہاں تھی، یہ بھی بڑا اہم سوال ہے۔ دارالحکومت میں کچہری پر حملہ ہوا، 14 افراد شہید ہوئے، 30 کے قریب زخمی ہوئے، لیکن سری لنکا کی ٹیم پاکستان میں موجود تھی، اسلام آباد میں موجود تھی، اور متعدد ملکوں کے پارلیمنٹ لیڈر، سینٹ کے چیئرمین، ڈپٹی چیئرمین، اسپیکر مختلف ملکوں کے اسلام آباد میں موجود تھے، پارلیمنٹ آئین سازی کر رہی تھی۔ ایسے موقع پر کچہری پہ حملہ ہوا، لیکن قیامت گزری کیپٹل پر اور بہت بڑا سانحہ ہوتے ہوتے بچ گیا، لیکن چیف منسٹر جو خیبر پختونخوا ہے ابھی تک غائب ہے۔ ابھی تک وہ کرکٹ کھیلنے کے لیے ان کے پاس وقت ہے، وہ کیرم بورڈ کی بازی جما سکتے ہیں، لاؤ لشکر کے ساتھ ہر ہفتے 2 دفعہ وہ ڈیالہ کا طواف کر سکتے ہیں، لیکن ان کو اور ان کے کسی وزیر کو ابھی تک پیمز جانے کی توفیق نہیں ہوئی کہ کسی مریض کا، کسی زخمی کی تیمارداری کر لی جائے۔ کیا ابھی تک ان کو اتنا وقت بھی نہیں ملا کہ وہ G11 کچہری کے وزٹ کر سکیں اور وہاں جا کے ازاری یکجہتی کریں وکلاء کے ساتھ اور دیگر شہریوں کے ساتھ؟ چلے وہ وانا چلے جاتے، وانا میں تو ان کے ووٹر رہتے ہیں، وانا کے کیڈٹ کالج پر حملہ ہوا ہے لیکن ان کو ابھی تک وانا جانے کا بھی ٹائم نہیں ملا، اس کا دورہ کر لیتے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے، بات تو ترجیحات کی ہے، شاید وانا یا پیمز کا یا G11 کا وزٹ ان کی ترجیحات میں نہیں ہے، ان کی ترجیحات جو ہے وہ اڈیالہ جیل ہے، اور وہاں جا کے اڈیالہ جیل جا کے ٹک ٹاک بنانا یا وہاں جا کے اپنے سوشل میڈیا کے لیے مختلف ریلیں بنانا ہے۔ جو چیف منسٹر ہیں خیبر پختونخوا کے، وہ امن جرگہ ضرور کریں، میزبانی کریں، لیکن یہ تو دیکھیں کہ وہ کن عناصر کی میزبانی کر رہے ہیں۔ ذرا چیف منسٹر صاحب بتائیں، کیونکہ وہ میزبان ہیں، کہ یہ جو شخص نور اللہ ترین ہے، جو جب پاکستان کا قومی ترانہ جو تھا وہ جو بجایا جا رہا تھا اور قومی ترانے کے احترام میں سب لوگ کھڑے تھے، تو نور اللہ ترین صاحب جو تھے وہ کیوں نہیں کھڑے ہوئے، وہ کیوں بیٹھے رہے؟ اسی طرح جو حنیف پشتین صاحب اس جرگے کے ایک مہمان تھے، وہ پاکستان کے قومی ترانے کے احترام میں کھڑے نہیں ہوئے، تو کیا ان کا بیک گراؤنڈ کیا، وہ کون لوگ ہیں؟ یہ دونوں افراد جو ہیں قومی ترانے کے احترام میں کھڑے نہیں ہوئے، قومی پرچم اور قومی ترانے کی انہوں نے تعظیم نہیں کی، تو ابھی تک جو خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر ہیں انہوں نے ان عناصر کے خلاف کیا کارروائی کی؟ اور اگر نہیں کی، اگر کیے تو ہمیں بتا دیں، اور اگر نہیں کی تو پھر انہوں نے کیوں نہیں کی؟ وہ پاکستان کے ایک اہم صوبے کے چیف منسٹر ہیں، چیف ایگزیکٹو ہیں۔ سوال ان دونوں سے یہ بھی ہے، ان دونوں پشتین صاحبان سے جو پی ٹی ایم کے سرگرم کارکن ہیں، کہ اگر انہیں پاکستان کا پرچم پسند نہیں ہے، اگر ان کو پاکستان کا قومی ترانہ اچھا نہیں لگتا، تو اپنی جیب سے جو شناختی کارڈ ہے پاکستان کا وہ بھی نکال دیں اور اس کو سرنڈر کریں، جو سبز پاسپورٹ جس پر وہ سفر کرتے ہیں وہ بھی واپس کریں، جو کراچی اور پشاور میں ان کا کاروبار ہے اس کو بند کریں اور اس ملک میں چلے جائیں، جو بھی ملک ایسا جو ان کو اچھا لگتا ہے۔
جس کی دھرتی ان کو پسند ہے وہاں چلے جائیں، وہاں جا کے کاروبار کریں اور اس کے ترانے کا احترام کریں، نعرے لگائیں، لیکن پاکستان میں رہتے ہیں تو پاکستان کے قومی ترانے کا احترام کریں، پاکستان کے جو پرچم ہے اس کا احترام کریں۔ میں وائنڈ اپ کرنے سے پہلے مطالبہ کروں گا چیف منسٹر خیبر پختونخوا سے، منتظر رہوں گا کہ کب چیف منسٹر صاحب جو ہے ان کی اس بدتمیزی اور ان کی جو یہ گستاخی ہے قومی ترانے کی، اس کی مذمت کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اور اگر کرتے ہیں تو کب کرتے ہیں اور ان کے خلاف کب کارروائی کرتے ہیں۔ اگر وہ کارروائی نہیں کریں گے تو پھر ہم یہی سمجھیں گے کہ وہ اس طرح کے واقعات سے، اس طرح کے عناصر سے چشم پوشی کرتے ہیں اور ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کرنے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں۔